अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, इस वक्त आप देख रहे हैं इक़रा टीवी पर लाइव Q&A का प्रोग्राम। और जैसा कि आप जानते हैं, इस दूसरे हिस्से के अंदर, प्रोग्राम के इस दूसरे हिस्से में सवाल जवाब का सिलसिला जारी रहता है। अगर आपके जहन में कोई क्वेश्चन है, कोई सवाल है, तो आप भी स्टूडियो के नंबर पर फ़ोन करके मालूम कर सकते हैं। इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके सवालात के जवाबात दिए जाएंगे। आज जो गुफ्तगू चल रही थी सूरह अनआम के बारे में, अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली का मज़मून इरशाद फरमाया कि आप इत्मीनान रखें, आप सब्र करें। जिस तरह अगली कौमों ने अंबिया किराम के साथ मामला किया और उनका अंजाम जो हुआ, इसी तरह आपकी कौम का भी अंजाम होगा। तो मुशरिकीन का अंजाम क्या हुआ? देखिए, बदर के अंदर 70 मुशरिकीन मारे गए और 70 अरेस्ट किए गए। ये मक्का जैसी बस्ती के लिए, जिसमें लीडरान किस्म के लोगों को अल्लाह ताला ने बदर में हलाक किया, ये एक अज़ाब था। और 70 का अरेस्ट किया जाना, ये भी एक अज़ाब था। गोया इस बस्ती के लिए 150 आदमी, 140 आदमियों का इस तरह नुकसान, बहुत बड़ा नुकसान था। और फिर उसके बाद भी इन पर आजमाइशें आती रही। क़हत का अज़ाब आया, जिसके ज़रिए बहुत सा नुकसान हुआ इनको। आगे अल्लाह ताला इस रुकू के अंदर अब ये बता रहे हैं कि अल्लाह ताला इंसानों के साथ दो किस्म की आजमाइश और इम्तिहान लेते हैं। वलक़द अरसलना इला उममिन मिन क़ब्लिका फ़अख़ज़नाहुम बिलबअसाइ वद्दर्राइ लअल्लहुम यतज़र्रऊन। हमने आपसे पहले रसूलों को भेजा और उम्मत के साथ तंगी का मामला किया, थोड़ी पकड़ का, कभी बीमारी के ज़रिए, कभी माली एतबार से आजमाइश के ज़रिए। क्यों? लअल्लहुम यतज़र्रऊन, ताकि वो रब की तरफ गिड़गिड़ाएँ, मुतवज्जे हो जाएँ अल्लाह की तरफ। लेकिन वो इस रास्ते से अल्लाह की तरफ मुतवज्जे नहीं हुए। फलौला इज़ जाअहुम बासुना तज़र्रऊ वलाकिन क़सत क़ुलूबुहुम। इनके दिल सख्त हो चुके थे कि आजमाइशों के बाद भी, बीमारी और तंगी के बाद भी अल्लाह की तरफ मुतवज्जे नहीं हुए। तो फिर अल्लाह ताला ने दूसरे तरीक़े से आजमाइश की। हत्ता इज़ा फ़तहना अलैहिम अबवाब कुल्लि शै। हमने, अल्लाह ताला फरमाते, हमने हर चीज़, नेमतों के दरवाज़े खोल दिए इन पर। पहले आजमाइश थी तंगी के ज़रिए, आजमाइश थी बीमारी के ज़रिए, लेकिन अब दूसरी आजमाइश आई माल के ज़रिए। माल और दौलत की फरावानी, नेमतें, सेहत, शान व शौकत, हर चीज़ मिल रही है, ताकि अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाएं कि अल्लाह ने नेमतें से नवाजा है। लेकिन इस पर भी वो ईमान नहीं लाए। हत्ता इज़ा फ़रिहू बिमा ऊतू अख़ज़नाहुम बग़ततन फ़इज़ा हुम मुब्लिसून। जो उनको दिया गया था उस पर इतराने लगे, तो फिर अल्लाह ताला फरमाते, अब हमने पकड़ लिया। पहली आजमाइश में भी अल्लाह की तरफ मुतवज्जे नहीं हुए, और दूसरी आजमाइश माल देकर जो अल्लाह ने आजमाइश की, उसमें भी मुतवज्जे नहीं हुए। अब अल्लाह की तरफ से पकड़ आ गई। फ़इज़ा हुम मुब्लिसून, अब नाउम्मीद हो गए हैं। इससे मालूम होता है कि दोनों हालतें, इंसान को उसमें डरने की ज़रूरत है और अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। अगर नेमतें मिल रही हैं तो यूँ समझे अल्लाह ताला खुशियाँ देकर, माल देकर, नेमतें देकर आज़मा रहा है कि उसकी तरफ मुतवज्जे होते हैं या नहीं। और अगर बीमारी है, तंगी है, तो ये सोचे कि इसके ज़रिए अल्लाह ताला आज़मा रहे हैं। और किसी की नेमतों को देखकर ये न समझें कि अल्लाह के नज़दीक बड़ा मकबूल बंदा है, अल्लाह के नज़दीक इसकी बड़ा कद्र क़ीमत है, इसलिए अल्लाह ने इसको नेमतों से नवाजा है। अगर कोई गुनहगार है जिसके पास नेमतें मिली हैं, तो यूँ समझ लें अल्लाह की तरफ से ढील मिली हुई है। ये पकड़ है, जब अचानक पकड़ आएगी ख़त्म हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। एक और लाइन पर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब कैसे हैं आप? जी ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है आपकी? अल्लाह का अच्छा रहम। जनाब, एक पता करना था। हमारे पास एक स्लीपर है, जी स्लीपर जो है उस पर लिखा हुआ है मुर्तज़वी,
इंग्लिश में लिखा हुआ है, अच्छा मुर्तज़वी, MORTAZAVI, मुर्तज़वी जी जी किट। तो क्या वो डाल सकते हैं पैर में कि नहीं? ठीक है, इंशाल्लाह बताते हैं। और बड़ी अस्सलाम मेहरबानी। वालेकुम सलाम। आपने जो स्लीपर के बारे में बताया उस पर मुर्तज़वी लिखा है, मुमकिन है वो किसी कंपनी का नाम हो, लेकिन चूँकि मुर्तज़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है, जिस तरह मुज्तबा, मुस्तफ़ा, इसी तरह मुर्तज़ा। मुर्तज़ा के माना वो ज़ात जिससे अल्लाह राज़ी, मुस्तफ़ा के माना अल्लाह ने जिसको मुंतखब किया, चूज़ किया। तो उस पर पैर रखना गोया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर हम पैर रख रहे हैं, इसलिए उसका इस्तेमाल न करें। बल्कि अगर वो कोई ऐसी कंपनी है जिससे आप कांटेक्ट कर सकते हैं तो उस पर पाबंदी लगवाएं और इस तरह की प्रोडक्ट तैयार करना बंद करें। अदब जो है ये बहुत बड़ी चीज़ है ज़िंदगी में, और इस्लाम के अंदर अदब की बड़ी अहमियत है। बिशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह, रात का वक्त है, विलायत के मकाम पर अभी नहीं पहुँचे हैं, बल्कि उस गुमराही के रास्ते पर पड़े हुए हैं, शराब पीकर आ रहे हैं शराब खाने से। रात के वक्त एक कागज़ उड़ता हुआ नज़र आया, या बाज़ है कि वहाँ पर गंदगी जो गटर होती है उसमें नज़र आया। उन्होंने उसको उठाया, उस पर बिस्मिल्लाह लिखी हुई थी। कहा कि ये तो मेरे रब का नाम लिखा है। उसको उठाया, घर लाकर उसको साफ़ किया, अच्छे साफ़ कपड़े में खुशबू लगाकर उसको रख दिया। बस उसी रात में अल्लाह ने उनके दिल की हालत बदल दी। कहाँ तो इस तरह पर ज़िंदगी गुजार रहे थे और कहाँ अल्लाह ताला ने उनको विलायत का आला मकाम दे दिया और अल्लाह ताला ने उनको अपना दोस्त बना लिया अपने नाम की कद्र व कीमत की वजह से। और वो हदीस दोबारा सुनी होगी, क़यामत के दिन जब आमाल नामे तुलेंगे, एक बंदा जिसके 99 दफ्तर हैं गुनाहों से भरे हुए, वो परेशान हो जाएगा। हक़ ताला फरमाएंगे तुझ पर आज जुल्म नहीं किया जाएगा, तुम्हारे नेकियों के अमल में एक चीज़ मौजूद है, और एक कलमा लिखा हुआ पेपर उठाएंगे, कहेंगे ये, तो वो बंदा कहेगा या अल्लाह 99 रजिस्टर हैं और उसके सामने कहा बस जाकर वज़न कर लो। जब वो पलड़े में रखेगा तो वो पलड़ा भारी हो जाएगा। अल्लाह का नाम इस कदर कीमती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की, अल्लाह के नाम की, कुरान की कदर व कीमत हमारे दिलों में बहुत ज़्यादा होनी चाहिए और इसका अदब हर हाल में हमें करना है। बल्कि हमारे एक उस्ताद से वो फरमाया करते थे कि लोग ये समझते हैं कि ये पेपर जो है खाली पेपर है, जैसे प्लेन पेपर जैसा ये है, इस पर कुछ लिखा हुआ नहीं। फरमाया इस पेपर का भी अदब करो, इसलिए कि ये पेपर ऐसा है जिस पर कुछ लिखा जा सकता है, कोई इल्म की बात लिखी जा सकती है, इल्म के हासिल करने का ज़रिया है, इल्म के फैलाने का ज़रिया है। ये कलम जिसको लोग एक दूसरे की तरफ फेंक देते हैं, फरमाया न फेंको। कलम की अल्लाह ने कसम खाई है, नून वल कलम वमा यस्तरून, अदब से दिया करें। कलम के ज़रिए अल्लाह ने इंसान को इल्म अता किया। पहली आयतें जो नाजिल हुई, अल्लमल इंसान मा लम यअलम इक़रा व रब्बुकल अकरमल्लज़ी अल्लम बिल कलम, इसमें कलम का ज़िक्र है पहली ही 5 आयतों के अंदर। तो ये तमाम चीज़ें अदब के साथ हैं, अदब का बड़ा मकाम है। फ़ारसी का एक शायर है, बाअदब महरूम बेअदब महरूम गश्त अस फ़ज़ल रब, जो शख्स बेअदब होता है रब के फ़ज़ल से महरूम हो जाता है। इसलिए आप इसका इस्तेमाल न करें और अगर हो सके तो इसको बंद करा दें या कोशिश करें आपकी जहाँ तक हो सके। तो नेमतों के अंदर इंसान को आज़माया गया, आज़माइश आई, और मुसीबतों के ज़रिए भी आज़माइश आई। हत्ता इज़ा फ़रिहू बिमा ऊतू अख़ज़नाहुम बग़ततन फ़इज़ा हुम मुब्लिसून फ़क़ुतिअ दाबिरुल क़ौमिल्लज़ीना ज़लमू वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जड़ काट दी गई उन कौमों की जिन्होंने जुल्म किया, और तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए जो रब्बुल आलमीन है। ये आयत 12 आपको बताई गई थी, 45 नंबर की सूरह नाम की आयत ये है। जड़ काट दी गई हर ऐसी बीमारी जो लाइलाज बीमारी है,
جس کے بارے میں ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں اس کا کوئی علاج نہیں، یا بڑے پریشان ہوتے ہیں ہم، اس آیت کو پڑھیں، فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا، جڑ کاٹ دی ان لوگوں کی اللہ نے جنہوں نے ظلم کیا ہے، اور تمام تعریف اللہ کے لیے جو رب العالمین ہے۔ ہر بڑی بیماری، چاہے کینسر کی بیماری ہو، یہ پڑھیں، کوئی بری عادت جو نہ چھوٹتی ہو اور ایسا لگتا ہو کہ یہ عادت کبھی نہیں چھوٹے گی، اس آیت کو پڑھیں، جڑ کاٹ دے گا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ۔ اور وہ جو آزمائشوں کا ذکر آیا، اس میں ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ دنیا تو دارالعمل ہے، پھر دنیا میں اللہ تعالیٰ جزا اور بدلہ کیسے دے رہا ہے؟ نعمتیں دے کر، آزمائشوں کے، دیکھیے نعمتیں دے کر یہ اللہ بدلہ نہیں دے رہا ہے بلکہ آزمائشیں کر رہا ہے۔ اور دنیا کے اندر جو نعمتیں دی جا رہی ہے در حقیقت یہ سمپل ہے جنت کی نعمتوں کی۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر یہ نعمتیں اس لیے رکھی ہے تاکہ انسان جنت کی نعمتوں کا طلبگار بن جائے، اور یہ جو تکلیفیں اور پریشانیاں اس لیے رکھی ہے تاکہ جہنم کی آزمائشوں سے، جہنم کے عذاب سے بچنے کی کوشش کرے۔ وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ضرور چکھائیں گے بڑے عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب۔ یہ جو آزمائشیں آ رہی ہے اس کو اللہ نے چھوٹا عذاب کہا ہے۔ کیوں؟ لعلہم یرجعون، مقصد اس کا یہ ہے تاکہ انسان اللہ کی طرف لوٹ آئے، ہدایت کے راستے کی طرف لوٹ آئے۔ اور بڑی اچھی بات لکھی ہے کتاب میں، فرمایا کہ اگر کسی قوم کے اندر آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کو ترقی دینا چاہتے ہیں، ان لوگوں کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، ان کے اندر دو صفات ایسی پیدا ہو جاتی ہے کہ جس کے ذریعے سے وہ آگے ترقی کرتی ہے انسان۔ ایک ہے ایمانداری اور ایک ہے عفت و پاکیزگی، گناہوں سے بچنا۔ یہ دو صفات جس قوم میں آئے گی وہ قوم آگے بڑھتی چلی جائے گی۔ ایک اور کالر لائن پر موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ مولانا صاحب، مجھے یہ پوچھنا تھا کہ عصر کی نماز کے بعد عمری قضا نمازیں پڑھ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، انشاءاللہ بتا دیں۔ السلام علیکم۔ اور ایک کالر لائن پر موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی آپ لائن پر ہیں۔ السلام علیکم۔ دیکھیے عصر کی نماز کے بعد کا جو آپ نے مسئلہ پوچھا ہے کہ عصر کی نماز کے بعد قضاء عمری پڑھی جا سکتی ہے یا نہیں، عصر کی نماز کے بعد قضا پڑھ سکتے ہیں، آخر میں جو 15 منٹ ہے مغرب سے پہلے اس وقت نہ پڑھیں، لیکن آپ نے جلدی پڑھی عصر تو پھر جو باقی ٹائم ہے اس میں قضا نمازیں پڑھی جا سکتی ہے۔ ایون آج کی قضا نماز ہے وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، کل کی جو گزشتہ کل کی تھی یا پہلے کی کوئی بھی قضا نمازیں پڑھی جا۔ ہاں نفل نماز نہیں پڑھ سکتے، عصر کی نماز کے بعد نفل نماز نہیں پڑھ سکتے، جو منع ہے وہ نفل نماز ہے۔ تو دو صفات بتلائی تھی کہ کسی قوم کے اندر دو صفات کا آ جانا یہ اس قوم کی ترقی کی علامت ہے، اور کسی قوم کو اگر دیکھیں کہ دو صفات اس کے اندر آ چکی ہے، اس کا مطلب اللہ تعالیٰ اس کو برباد کر رہے ہیں، یعنی وہ اپنے بربادی کی طرف جا رہی ہے، ہلاکت کی طرف جا رہی ہے۔ ایک بے ایمانی اور خیانت، اور دوسری گناہوں کے اندر مبتلا ہو جانا۔ یہ دو ایسی چیزیں ہیں جو کسی قوم کو برباد کر دینے کے لیے کافی ہے۔ تو ایمانداری یہ قوموں کو ترقی دینے کا ذریعہ، اور خیانت یہ قوموں کو تباہی کی طرف دھکیلنے کا ذریعہ ہے۔ ناپ تول میں کمی یہ قوموں کو ہلاکت اور بربادی کا ذریعہ ہے، اور تجارت میں امانت داری، سچ بولنا یہ انسان کو ترقی اور اقوام کو ترقی دینے کا ذریعہ ہے۔ آج تاجر بہت ہیں، تجارت کرنے والے بزنس مین مسلمان بہت ہیں، لیکن ان کی جو ذہنیت ہے وہ صرف یہ ہے کہ مال حاصل ہو، حلال طریقے سے ہو یا حرام طریقے سے، ان کو اس کا کوئی مطلب نہیں۔ جس قدر حلال و حرام کے بارے میں تاجر احتیاط کرے گا اسی قدر اس کا مرتبہ اللہ کے نزدیک بلند ہوتا جائے گا۔
وہ حدیث میں جو فرمایا تاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین، وہ بزنس مین جو تجارت کر رہا ہے لیکن سچائی اور امانت داری کے ساتھ کر رہا ہے، اس کا حشر اللہ نبیوں کے ساتھ فرمائیں گے۔ اور جو تاجر دھوکہ دے رہا ہے، لوگوں کو گمراہ جھوٹ بول رہا ہے، اس کا حشر فجار کے ساتھ ہوگا۔ ہمارے معاشرے کے اندر اس بات کی کوئی اہمیت نہیں دی جاتی، خاص طور پر تاجروں کے طبقے میں، کہ حلال و حرام کی تمیز ہو، سچ بولا جائے، امانت داری کے ساتھ بیچا جائے، ایمانداری کے ساتھ کام کیا جائے، بلکہ اس تاجر کو کامیاب سمجھا جاتا ہے جو تاجر اپنی تجارت میں لوگوں کو دھوکہ دے۔ اس کو بڑا بزنس مین، ماہر بزنس مین سمجھا جاتا ہے جو اپنی عیب دار چیزوں کو بھی اچھی قیمت میں بیچ دے۔ اس کو بڑا بزنس مین سمجھا جاتا ہے جو لوگوں کو جھوٹ بول کر زیادہ سے زیادہ نفع کمائے۔ یہ کیا ہے؟ ہماری ذہنیت کی بھی فقدان ہے، یعنی اس کی صحت کا بھی فقدان ہے۔ ایک اور کالر لائن پر موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی فرمائیے، آپ لائن پر موجود ہیں۔ مفتی صاحب سے سوال پوچھنا تھا۔ جی ہاں بولیے، میں لائن پر ہوں، آپ ڈائریکٹ پوچھ رہے ہیں۔ جی السلام علیکم مفتی صاحب، وعلیکم السلام، الحمدللہ۔ جی الحمدللہ، فرمائیے۔ مجھے آپ سے سوال پوچھنا تھا کہ جو قبرستان میں جاتے ہیں تو قبرستان پہ مردے جو ہوتے ہیں اس پہ پانی ڈالتے ہیں، مٹی ڈالتے ہیں، اس کا کیا یہ ہے مسئلہ ہو، مجھے ذرا طریقہ بتانا۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ بتاتے ہیں۔ السلام علیکم۔ قبرستان میں جانا دراصل ایک ہمارا فائدہ ہے کہ ہم کو موت یاد آتی۔ دنیا کی زندگی میں رہتے ہوئے اور آسائشوں میں رہتے ہوئے انسان یہ سمجھتا ہے بس یہی زندگی ہے۔ جب قبرستان جاتا ہے تو موت یاد آتی ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ جس طرح یہ پہنچ چکا اپنی منزل کو، ایک دن مجھے بھی یہیں آنا ہے۔ اور یہ جو لائف ہے، یہ جو آسائش ہے، یہ جو آرام ہے، یہ کمفرٹیبل لائف جو نظر آ رہی ہے، یہ دراصل دھوکہ ہے۔ حقیقی منزل یہ ہے۔ دوسرا کام جو ہے میت کے جو فائدے کی چیز ہے وہ یہ کہ ہم جا کر وہاں کچھ پڑھیں اور اس کو فائدہ پہنچائیں، یعنی اس کے لیے ثواب پہنچائیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص قبر میں لیٹا ہوا ہے وہ اس طرح ثواب کے لیے بے چین ہوتا ہے جس طرح ایک ڈوبنے والا تنکے کا بھی سہارا تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے، تھوڑا سا کوئی سہارا مل جائے بچنے کا۔ ٹھیک اسی طرح اس لیے کہ وہ اس وقت اس پوزیشن میں ہے کہ ایک مرتبہ سبحان اللہ بھی نہیں کہہ سکتا، اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے۔ اب جو ہم پڑھ کر دے رہے ہیں وہی ایک ثواب ہے، یا اس نے اگر اپنی زندگی میں کوئی صدقہ جاریہ کیا ہو تو اس کا ثواب ملے گا۔ تو دو کام کرنے ہیں، ایک اپنے آپ کو عبرت دلانا ہے، موت کو یاد کرنا ہے، اور دوسرا کام کچھ پڑھ کر اس کو ثواب پہنچانا ہے۔ باقی یہ جو آپ بیان کر رہی ہیں کہ پانی ڈالنا، مٹی درست کرنا، یہ ایک ظاہری کام ہے، یہ بھی کیا جا سکتا ہے، اس کی اجازت ہے۔ وہ یہ ہے کہ مٹی برابر کر دی جائے۔ بعض مرتبہ اس طرح مٹی نیچے چلی جاتی ہے کہ اس قبر کا نشان ختم ہو جاتا ہے۔ قبر کو زیادہ اونچا نہ کیا جائے، ایک بالشت یعنی تقریباً 6 سے 7 انچ زمین سے اتنا اونچا ہو، اور جس قدر قبر ہے آپ اس کو اتنا برابر کر دیں، اونٹ کی کوہان ہم کی شکل میں اس کو بنائیں، اور اس کے بعد پانی اگر ڈالنا چاہیں تو پانی بھی ڈال سکتے ہیں آپ، تاکہ وہ مٹی جو آپ نے ڈالی ہے وہ دب جائے۔ ناظرین کرام، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی پر لائف Q&A کا پروگرام، اور آخر میں دعا کر لیتے ہیں حق تعالی شانہ تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور جو لوگ پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدین واحشرنا یوم القیامۃ مع المتقین والابرار۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہم میں جو بیمار ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما،
جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ان کی قرض کی ادائیگی آسان فرما۔ اے اللہ، جو ہمارے رشتہ دار اس دنیا سے رخصت ہو چکے ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے، اور اے اللہ ان کی قبر کو ہر قسم کے عذاب سے محفوظ فرما، اور اے اللہ ان کی قبر میں نور عطا فرما، تاریکیوں سے حفاظت فرما۔ اے اللہ، جو لوگ حج کے لیے جانے والے ان کے حج کے ارادوں کی تکمیل فرما، ان کے سفر کو عافیت کے ساتھ پورا فرما۔ جن پر حج فرض ہو چکا ہے اور انہوں نے اب تک حج نہیں کیا ہے، اے اللہ ان کو حج ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ان کی رکاوٹوں کو جو کچھ ہے اللہ دور فرما۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے ہمیں محبت نصیب فرما، صحابہ کرام کی محبت اور عظمت کو ہمارے دلوں میں جما دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہیں ہمارے حق میں مقدر فرما، جتنے شرور سے پناہ چاہیے ہماری بھی اس سے حفاظت فرما۔ اے اللہ، تمام مسلمانوں کی جان و مال، عزت و آبرو و مکان کی حفاظت فرما، حرمین شریفین و مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما، اور اے اللہ دنیا کی تمام مساجد کی، مدارس کی، خانقاہوں کی، تبلیغی مراکز کی حفاظت فرما، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے ہمیں محبت نصیب فرما، سنتوں کے مطابق زندگی گزارنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، لکھا ہے یا ہم سے توقع کرتے ہیں، اللہ ان کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما۔ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقہ و فعل میں قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔